کنداری بازار کوئٹہ سے حاضر خدمت ہوں. سامنے یہ درخت جو آپ کو آ رہا ہے یہ کسی جنگل میں نہیں, صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں ہے, جہاں پر ہر روز مختلف شخصیات کی اس روڈوں سے گزر ہوتی ہے. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے ہی شاخے جو ہے روڈ کے دونوں اطراف میں نکلی ہوئی ہے, جس سے جہاں پر اس شہر ناپرسان میں دیگر جگہ پہ ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے, درخت سے بھی ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے. اب اگر میں آپ کو دکھا سکوں کہ یہاں سے آتے ہوئے گاڑیاں یہ فاصلہ چھوڑ کر کے یہاں سے دور گزرنے کی کوشش کریں گے, جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گاڑی بالکل موڑ چکی ہے. یہ صرف ایک درخت نہیں ہے, میں آپ کو بہت ساری درختیں اسی روڈ پر دکھاؤں گا کہ وہ نکل چکے ہیں. یہ دیکھیں, یہ اب اس کی کٹائی کس کا کام ہے. ایک طرف دیکھیں, اب ایک ہی گاڑی کی جگہ بچتی ہے. یہاں سے آپ نے درخت نے ٹریفک کی روانی روک دی, یہاں پہ آپ نے جو ہے ایک سٹینڈ بنا دیا, ساتھ میں بینک والوں نے گاڑی کھڑی کر دی. ٹریفک کا دباؤ کس طرح نہیں بڑھے گا جب شہر کے اندر اس طرح کے معاملات ہوئے, جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں. بھائی کہاں گاڑی کھڑی کی ہے, نہیں کہاں پہ کھڑی کی ہے. ابھی وہ پیچھے جو آپ کا نمبر لگایا گیا ہے, جو آپ کا دوسرا بھائی آ رہا ہے, کیوں راستہ بند کیا ہے, کیوں بند کیا ہے, اور سارا راستہ بند کیا آپ نے, سارا راستہ آپ نے بند کر دیا ہے. یہ دیکھیں پیچھے انہوں نے لکھا بھی ہے کہ کس طرح کی انہوں نے ڈرائیونگ کرنی ہے, اگر کسی کو کمپلین کرنا ہو تو اس نمبر پہ کر دے. پتے نکلے ہوئے ہیں اس شہر میں درختوں کے, پورے اس روڈ پہ کنداری بازار میں یہ درختوں کے جو پتے ہیں یہ نکلے ہوئے ہیں, یہ جو شاخیں ہیں وہ نکلی ہوئی ہے, اور یہ ٹریفک کی روانی کو مکمل طور پہ متاثر کرتی ہے. چونکہ آج روز جمعہ کا ہے, اس لیے شہر میں ٹریفک کا دباؤ بھی کم ہے, دکانوں کی بند ہونے کی وجہ سے ذمہ داری ہے. کون لوگ آ کر کے اس کی کٹنگ کریں گے, یہ جو شاخیں نکلی ہوئی ہے, آپ نے جو ماحول کو خوبصورت بنانا ہے, کچرے تو آپ نے اٹھانے نہیں ہیں, اب اس کی کٹنگ تو کم از کم کر. یہ دیکھیں, یہ اس سائڈ سے بھی نکلا ہوا ہے, اس سائڈ سے بھی نکلا ہوا ہے. یہ ٹریفک کی روانی شدید متاثر کر رہی ہے, یہ بدنماں لگ رہے ہیں, اس شہر کی خوبصورتی بھی خراب کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ پشتو زبان میں کہاوت ہے کہ کسی نے اونٹ سے پوچھا کہ تیری گردن ٹیڑھی ہے, تو اونٹ نے کہا کہ میری سیدھی کون سی جگہ ہے. کوئٹہ پہ یہ کہاوت شاید درست اترتی ہے یا صحیح اترتی ہے. یہ خدا کے لیے چار درختیں ہیں, ایک دو چار کینچیاں سے لے لے, یہ کٹوا دے, دو چار لوگ ویسے ہی لگا دے, تاکہ اس شہر کے لوگوں کی زندگی آسان ہو.